حشر میں کیا ہوگا؟ ایک خدا ہوگا، ایک مصطفیٰ ہوں گے، گنہگار امت سامنے کھڑی ہوگی، آقا ہم گنہگاروں کے ہاتھوں کو پکڑیں گے، پیشے خدا کہیں گے، اللہ فرمائے گا محبوب خوش ہوئے نہیں جانے دو، محبوب خوش ہوئے نہیں جانے دو، محبوب خوش ہوئے نہیں جانے دو، محبوب خوش ہوئے نہیں جانے دو. وہ رب نہیں دیکھے گا کہ کون جا رہا ہے، وہ تو بس یہ دیکھے گا کہ میرا محبوب خوش ہوا کہ نہیں.